مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الكلام الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا ظلمنا بترك جهد نبينا ظلمنا أنفسنا بترك جهد نبينا ظلمنا أنفسنا بترك جهد نبينا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اغفر وارحم واهدنا السبيل الأقوم رب اغفر وارحم واهدنا السبيل الأقوم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا واعف عنا واغفر لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم زيننا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين اللهم اجعلنا هداة مهتدين اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك اللهم أيدنا بتأييدك اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير اللهم إنا ضعفاء فقو في رضاك ضعفنا وخذ للخير بنواصينا واجعل الإسلام منتهى رضائنا اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا ضرا إلا كشفته ولا مرضا إلا شفيته ولا بلاء إلا رفعته ولا مسافرا إلا حفظته وبلغته وغنمته وسلمته ولا حاجة ولا تاجة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين
إليك ربي فحببنا وفي أنفسنا لك ربي فذللنا وفي أعين الناس فعظمنا ومن سيء الأخلاق فجنبنا وعلى صالح الأعمال فقومنا وعلى الصراط المستقيم فثبتنا وعلى الأعداء أعداء فأعداء الإسلام فانصرنا اللهم انصرنا ولا تنصر علينا اللهم انصرنا ولا تنصر علينا وزدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وآزرنا ولا تحزن علينا وانكر لنا ولا تنكر علينا اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا وارحمنا أن نتكلف ما لا يعنينا وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا يا قيام السماوات والأرض يا قيام السماوات والأرض يا ربنا تقبل توبتنا يا ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا وسدد ألسنتنا اللهم سدد ألسنتنا اللهم سدد ألسنتنا اللهم اهد قلوبنا اللهم استر سخيمة صدورنا اللهم اسلك سخيمة صدورنا اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى اللهم أعط نفوسنا تقواها اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنك بنا عالم اللهم إنك بنا عالم فلا تخزنا فإنك علينا قادر فلا تعذبنا اللهم إنك بنا عالم فلا تخزنا فإنك قادر فلا تعذبنا اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهوانا على الناس يا رب المستضعفين إلى من تكلنا إلى عدو يتجهمنا أم إلى قريب ملكته أمورنا إن لم تكن ساخطا علينا فلا نبالي غير أن عافيتك أوسع لنا نعوذ بنور وجهك الكريم نعوذ بنور وجهك الكريم الذي أضاءت له السماوات وأشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة أن تحل علينا غضبك أو تنزل علينا سخطك لك العتبى حتى ترضى ولك العتبى حتى ترضى ولك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اجمعنا على كلمة واحدة اللهم اجمعنا على كلمة واحدة اللهم ألف بين قلوبنا اللهم ألف بين قلوبنا اللهم أصلحنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام اللهم اهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور اللهم نجنا من الظلمات إلى النور اللهم اهدنا واهد بنا اللهم اهدنا واهد بنا اللهم اهد الناس جميعا اللهم اهد الناس جميعا اللهم احي الدين كله في العالم كله اللهم احي الدين كله في العالم كله
به اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك اللهم اجعلنا من الذين يضحون في سبيلك اللهم ثبتنا كتثبيت موسى عليه السلام اللهم ثبتنا كتثبيت موسى عليه السلام اللهم ثبتنا كتثبيت الأنبياء عليهم السلام اللهم إنا نعوذ بك أن نزل أو نزل أو نضل أو نضل أو نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا يا ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا وسدد ألسنتنا اللهم اهد قلوبنا اللهم اسلل سخيمة صدورنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله هماري قناهكم عاف فرما آمين يا الله هماري خطايا سيد القزر فرما يا الله هماري سيئات وحسنات سمبقين فرما يا الله أمت قصب سبرا جرم ودعوت إلى الله وابن مقصدنا بنانا ہے اے اللہ جس کے چھوٹ جانے سے امت گمراہی کا راستہ بن پڑی ہے اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر امت کے جرم عظیم کو معاف فرما اے اللہ امت کے جرم عظیم کو معاف فرما اے اللہ ایک ایک فرد امت کو اپنے دین کا داعی بنا دے اے اللہ امت کے دلوں میں دین کے مٹنے کا سچا غم پیدا فرما اے اللہ امت میں دعوت کی نسبت پر قربانیوں کو زندہ فرما کر اے اللہ ان قربانیوں کو قبول فرما کر امت کی ہدایت کے فیصلے فرما اے اللہ ایک ایک فرد امت کو اپنے دین کا داعی بنا دے اے اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم سے کفر و الحاد کو ختم فرما اے اللہ شرک و بدعات کو ختم فرما اے اللہ اس محل کے ذریعے ایمان کا کمال ہمارے دلوں میں پیدا فرما اے اللہ وہ جس کو تیرے یہاں ایمان کہا جاتا ہے ہم اپنے لیے اپنی اولادوں کے لیے اور اے اللہ پوری امت مسلمہ کے لیے اے اللہ اس ایمان کا اس ایمان کی تجھ سے درخواست کرتے ہیں اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ ایمان کی حقیقت ہمارے دلوں میں راسخ فرما اے اللہ توحید خالص امت کے دلوں میں پیدا فرما اے اللہ پورے عالم سے کفر و الحاد کے سمٹنے کا اور اے اللہ شرک و بدعات کے ختم ہونے کا ان جماعتوں کی نقل و حرکت کو ذریعہ فرما اے اللہ صفات ایمانی ہمارے اندر پیدا فرما اے اللہ تقوی اور طہارت زہد اور عبادت صبر اور قناعت ہم کو نصیب فرما یا اللہ یا اللہ اپنی ذات کے ساتھ ذاتی تعلق ہم کو نصیب فرما اے اللہ ہمارا جرم ہے ہم نے سب کچھ بنایا تیرے احکام کو بگاڑا اے اللہ تو کرم فرما کر خود فرما کر امت کو معاف کر دے اے اللہ گناہوں کی وجہ سے امت یہ فتنوں کی شکار ہے تو کرم فرما کر بدل فرما کر اے اللہ اگر تو سارے انسانوں کو جنت میں داخل کر لے تیرا کوئی نقصان نہیں اور اگر تو سب کو جہنم میں ڈال لے تجھ سے کوئی پوچھنے والا نہیں اے اللہ تیری ذات بڑی قریب ہے کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ امت سے نگاہ غضب کو ہٹا لے اے اللہ امت سے نگاہ غضب کو ہٹا لے اے اللہ امت کے حال پر رحم فرما اے اللہ امت کے حال پر رحم فرما اے اللہ امت کو پھر ایک مرتبہ صحابہ کی طرح دعوت کے کام پر مجتمع فرما اے اللہ وہ معاشرہ وہ عبادات وہ معاملات اور اے اللہ وہ بھائی چارہ اور اے اللہ وہ ایک دوسرے کے کام آنا اور وہ امن امان کا ماحول اے اللہ اپنے قدرت سے امت نے پھر زندہ فرما دے اے اللہ اپنی قدرت سے امت نے پھر زندہ فرما دے اے اللہ اپنی قدرت سے امت نے پھر زندہ فرما دے امت کو اسلام کے لیے قبول فرما دے اے اللہ اے اللہ اس محنت سے جو کوتاہیاں ہو رہی ہیں یقیناً ہوئی ہے اے اللہ تیرا دین مٹتا رہا ہم دنیا کمانے میں لگے رہے یا اللہ تمہارے جرم عظیم کو معاف فرما دے وہ امت محمدیہ جو تیرے نبی کے فاقوں سے بنی تھی اے اللہ وہ امت مرتد ہوتی رہی ہم دنیا کمانے میں لگے رہے ہمارے جرم عظیم کو معاف فرما دے تو نے اپنے جس فضل سے یہ محنت عطا فرمائی ہے اے اللہ اپنے اسی فضل سے اس محنت کے ذریعے پورے عالم میں وہ نہ دین کا نقشہ قائم فرما دے جو تو نے صحابہ کی نقل حرکت پر قائم فرمایا تھا اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر ان جماعتوں کی نقل حرکت کو صحابہ کی نقل حرکت کی طرح قبول فرما لے آمین اے اللہ ہماری جماعت اس نقل حرکت کو صحابہ کی نقل حرکت کی طرح قبول فرما لے اس نقل حرکت کو ان کی نقل حرکت کے مشابہ بنا دے اے اللہ جو
جو رحمتیں جو مسندیں اور جو غیبی تائیدات صحابہ کے نقاحت پر نازل ہوئی ہیں قدم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ جماعت کی نقاحت پر وہ غیبی مسند نازل فرما اے اللہ تو آج بھی قادر ہے میرا وعدہ حق ہے اے اللہ تو قدم فرما کر فضل فرما کر وہ غیبی مسند نازل فرما ہماری گھنے والی جماعتوں کی قدم قدم پر رہبری فرما قدم قدم پر نصرت فرما اے اللہ فراشد امور الہام فرما اے اللہ مہمات امور پر ہماری اعانت فرما جتنی جماعت اس اجتماع سے نکلنے والی ہیں جتنی اجتماعات سے جماعتیں نکل رہی ہیں اے اللہ تو قدم قدم ان کی رہبری فرما وہ نصرات غیبیہ جو تو نے انبیاء اور صحابہ کے ساتھ نازل کی ہیں قدم فرما کر قدر فرما کر اے اللہ غیب مسرت نازل فرما آمین اے اللہ جو اصول تو ہم سے چاہتا ہے ہماری پیشانی کو اس طرح پھیر دے اور جو تو ہم سے نہیں چاہتا ہے تو ہمیں اجتماعی طور سے جھٹک کر ہٹا دے اے اللہ تو نے جس طرح مناشد صاحبوں کے نام فرمائے ہمیں کام کے اصول پر قائم فرما دے اے اللہ قدم قدم پر رہبری فرما ہم ضعیف ہیں کمزور ہیں اپنے ذوق کا اعتراض کرتے ہیں اے اللہ کوئی گناہ ایسا نہیں جس کو ہم نے علانیہ نہ کیا ہو اور تیرا کوئی حکم ایسا نہیں جس کو ہم نے جان کر نہ توڑا ہو تو کرم فرما کر قدر فرما کر امت کے گناہوں سے درگزر فرما دے اور اے اللہ امت سے نکاح مذہب کو ہٹا کر امت کے حال پر رحم فرما دے اے اللہ جتنے اجتماعات ہونے والے ہیں یا جہاں کہیں ہو رہے ہیں اور یا اللہ یہ اجتماع جو چل رہا ہے کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ اجتماعات کو پوری امت محمدیہ کے ہدایت پر جمع ہونے کا اور اے اللہ پوری انسانیت کے ہدایت پر آنے کا اور اے اللہ کام کرنے والوں کے کام پر مجتمع ہونے کا ان اجتماعات کو ذریعہ بنا دے اے اللہ قدم قدم پر نصرت فرما اے اللہ تو ہی مربی حقیقی ہے تو ہی انبیاء اور صحابہ کا مربی ہے یا اللہ ہماری ہمارے ساتھیوں کی ہماری اولادوں کی اے اللہ بھرپور مدد فرما بھرپور تربیت فرما سنت والی زندگی سے ہمیں مزید فرما اے اللہ اس ملک میں رہنے والوں کا خصوصاً اور پورے معاشرے میں رہنے والوں کے دلوں سے غیروں کے طریقوں کی محبت نکال کر اے اللہ سنت کی محبت ہمارے دل میں پیدا فرما دے اے اللہ سنت محبت ہمارے دل میں پیدا فرما دے ساری دنیا کے مقابلے میں ایک سنت کی عظمت ہمارے دل میں ڈال دے یا اللہ ہمیں ریا سنت پر قائم فرما دے غیروں کے طریقوں کی نفرت ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے غیروں کے طریقوں کی نفرت ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے اے اللہ ہمیں ریا سنت پر قائم فرما دے سنت والی زندگی سے ہمیں مزین فرما اے اللہ سنت والی زندگی سے ہمیں مزین فرما اے اللہ کفر اور شرک اور بدعات کو ختم فرما یا اللہ اپنی رضا والے کاموں پر ہماری اعانت فرما اے اللہ اپنی رضا والے کاموں پر ثابت قدم فرما اے اللہ اس اجتماع میں شرکت کرنے والوں کو اس میں کہنے سننے والوں کو اس میں خدمت کرنے والوں کو اس میں سے براہ میں نکلنے والوں کو اور یا اللہ جتنے ملکوں سے اجتماع شرکت کے لیے آئے ہیں ان سب کو قبول فرما لے اے اللہ ان سب کو قبول فرما لے اور سوائے قبولیت سے انہیں آراستہ فرما دے یا اللہ سوائے قبولیت سے انہیں آراستہ فرما دے قدم قدم پر رہبری فرما قدم قدم پر نصرت فرما اے اللہ اس محنت کے ذریعے تو ہمیں ساری انسانیت کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے اس طرح صحابہ کے دلوں میں تو نے اغیار کی ہدایت کا غم اغیار کی ہدایت کا فکر اغیار کی ہدایت کا شوق ان کے دلوں میں پیدا فرمایا تھا اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر ہمارے دلوں میں تمام انسانیت کی ہدایت کا فکر و غم پیدا فرما دے اے اللہ ہمارے دلوں میں پوری انسانیت کا غم اور فکر اور فکر پیدا فرما دے یا اللہ غیروں سے انتقام کے جذبے کو مسلمانوں کے دلوں سے نکال کر اغیار کی ہدایت کا جذبہ اصحاب کی طرح امت کے دلوں میں پیدا فرما دے یا اللہ غیروں سے انتقام کے جذبے کو نکال کر ان کی ہدایت کے جذبہ امت کے دلوں میں پیدا فرما دے اے اللہ ہمیں ان اخلاق سے مزین فرما دے جن اخلاق پر ساری انسانی اسلام کی طرف توڑ کر آئی تھی اے اللہ ہمارے اندر وہ اخلاق پیدا فرما دے جن اخلاق پر ساری انسانیت ہدایت کی طرف دوڑ کر آئی تھی ان رضائل سے ہم ہمیں پاک فرما دے جس سے لوگ اسلام سے بسن ہوتے ہیں اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر ہماری ہمارے ساتھیوں کی اور پوری امت مسلمہ کی ان اصول ان اخلاق اور ان اس مزاج پر تربیت فرما جو مزاج غریب ہدایت کے ذریعہ ملتا ہے یا اللہ کرم فرما
کر فضل فرما کر ہمیں انسانی غذا کے لیے قبول فرما آمین اے اللہ ہمارے رہن سہن کو ہماری تجارت زراعت کو اور ہمارے تمام معاش کو اور ہمارے تمام اخلاق اور معاملات کو انسانیت کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے اے اللہ تو بھی ہدایت نصیب فرما دے ہمارے ذریعے ساری انسانیت کو ہدایت فرما دے جہاں جہاں سے ہماری جماعتوں کا گزر ہو جائے اے اللہ تو وہاں اسلامی ماحول قائم فرما دے اے اللہ ساری انسانیت کو ہدایت دے دے ہمارے دلوں میں انسان کی ہدایت کا غم پیدا فرما دے جس طرح تم نے ایک ایک صحابی کو ایک ملک ہدایت کا ذریعہ بنایا ہے اے اللہ تیری قدرت سے ایک ایک صحابی ایک ملک ہدایت کا ذریعہ بنا ہے کرم فرما کر فضل فرما کر ہمارے جتنے بھی کام کرنے والے کسی ملک میں کسی کونے میں کسی بر اعظم میں ہوں یا اللہ تو ان سے وہ کام دے لے جو کام امت کی ہدایت کا ذریعہ بنے جس طرح تو نے صحابہ سے کام دیا ہے تو اے اللہ ہم سے بھی کام لے لے یا اللہ بے شک ہم اس قابل نہیں ہیں لیکن تیرے یہاں قابلیت شرط نہیں ہے اے اللہ تو جسے چاہے کام لے سکتا ہے کرم فرما کر فضل فرما کر ہم سے ہماری اولادوں سے اور قیامت تک آنے والی نسلوں سے اس کام کے لینے کا فیصلہ فرما لے اے اللہ ہماری خطاؤں سے اور ہماری بے اصولیوں کی وجہ سے تو ہمیں اس کام سے محروم نہ فرما اے اللہ ہمیں اس کام سے محروم نہ فرما اے اللہ محروم ہمیں شامل نہ فرما قدم قدم پر رہبری فرما قدم قدم پر نصرت فرما اے اللہ تراشد امور الہام فرما یا اللہ مہمات امور پر ہماری اعانت فرما اپنے عوامل سے کامیابیوں کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما یا اللہ اپنے ماسوا سے مستغنی فرما کر اپنے لامحدود خزانے سے ہمیں لینے والا بنا دے اے اللہ جن لوگوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے یہ لکھا ہے جب آپ سے دعاؤں کے متوقع ہیں اے اللہ تو ہر شخص کی حاجت کو خوب جانتا ہے اے اللہ ہر شخص کی جائز حاجت کو پورا فرما اے اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما اے اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما اے اللہ کینسر کے بیمار اے اللہ شوگر کے بیمار طرح طرح کی بیماری میں تیرے نبی کی امت مبتلا ہے شفا تیرے قبضے میں ہے جس کو چاہتا ہے بغیر سو کی شفا دیتا ہے اے اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما جو بے اولاد ہیں اے اللہ اپنے اولاد صالح نصیب فرما اے اللہ اپنے اولاد صالح نصیب فرما اے اللہ مسلمان کے گھر میں وہ دین کے داعی پیدا فرما جو تیرے دین کو عالم میں پھیلانے والے اور تیرے دین کے محافظ ہوں کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ ایسی نیک اور صالح اور داعی اور عالم اولاد ایک ایک امتی کو نصیب فرما یا اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما مقروضین کے قرضوں کے ادا ہونے کی غیب سے صورتیں پیدا فرما اے اللہ جناح مقدمات میں محفوظ ہیں ان کی خلاصی کے فیصلے فرما یا اللہ آخرت کے مقدمے کا فکر امت کے دلوں میں پیدا فرما اے اللہ قبر کے عذاب سے جہنم کے عذاب سے امت کی حفاظت فرما یا اللہ مجبات مغفرت کی توفیق نصیب فرما اے اللہ ہم تجھ سے اپنے لیے اور ساری امت مسلمہ کے لیے جن الفردوس کا سوال کرتے ہیں کرم فرما کر فضل فرما کر اے اللہ تیرے یہاں ایک ادنا امتی کی ادنا جنت سات زمین آسمان سے پڑی ہے کرم فرما کر فضل فرما کر ہمیں جنت کے اعلیٰ درجات تک پہنچا دے اے اللہ اپنے فضل سے اپنے کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم سبحان ربک رب العزۃ عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين اور کوئی مسافہ نہ کرے بھائی سیکورٹی والے بھی مسافہ نہ کرے بھائی مہربانی کر جائیے یہ صرف جماعتوں میں جانے والوں کا مسافہ ہے جی ہاں جی آئیے بھائی ایک سال کی جماعت ہے مولانا آئیے بھائی مولانا اچھی صاحب مولانا طلحہ طارق صاحب مولانا صاحب عیسیٰ ہو رہا ہے مسافہ نیچے سے ہو رہا ہے نیچے سے ہو رہا ہے نیچے سے آ جائے جماعت نمبر دو بھی ماشاء اللہ بھائی چار مہینے کی جماعت ہے پہلی جماعت میں نظام الدین جا رہی ہے سال کے بھائی پلیز ریمین سیٹڈ ماشاء اللہ پلیز ایوری ون میں پلیز ریمین سیٹڈ اسٹینڈ ڈونٹ موو اراؤنڈ پلیز وی آر گریٹ سو نائسلی ماشاء اللہ وائی ناٹ وائی دا شارٹ وائن مور وی شال اسٹے لائک دا سیم پلیز بھائی ذرا بیٹھ جائیں دیکھو بیٹھ جائیں جن کا نام پکارا جائے وہ جلدی آئے
اور سلام کر کے مسافہ کریں بھائی. چلیں بھائی ماشاء اللہ آپ حضرات بیٹھ جائیں بھائی, بیٹھ جائیں دو چار مہینے کے لیے بھائی. آئیے بھائی, تین نمبر جماعت آئیے, نمبر نمبر تھری, جماعت نمبر فور, جماعت نمبر فائیو. آ جائیں بھائی, سب نے نیچے ہی آنا بھائی, جلدی آ جاؤ. اونلی ماشاء اللہ اونلی فور فائیو سکس نمبر جماعت, دو بہت ماشاء اللہ, چار مہینے کے ماشاء اللہ. آ جائے بھائی, آ جائے ماشاء اللہ, چار مہینے جماعت ماشاء اللہ, چار مہینے کی آسٹریلیا کے بھائی, جن جماعتوں کے علاوہ کوئی ساتھی مسافر کے لیے نہ آئے پلیز, کوئی بھی ہو نا ماشاء اللہ بھائی, کوئی اور ساتھی نہ آئے بھائی, جن کا نام پکارا جائے وہی آیا بھائی. ماشاء اللہ ہماری خوشی صاحب, چار مہینے کی پہلے جماعت چلے بھائی, عبد الماجد بھائی ماشاء اللہ چلے بھائی, چلے دوسری جماعت ہارون رشید بھائی کے ساتھ بھی سوئٹزرلینڈ نیو کاسل سے, چار مہینے پہلے جماعت چلے بھائی, ان کے پیچھے ماشاء اللہ جماعت نمبر سکس, لیسٹر کی جماعت ہے فور منتھس آسٹریلیا کے لیے, محمد بھائی پینٹر صاحب بھائی. باقی اور کوئی ساتھی مسافہ نہ کریں, اس وقت میں صرف یہ جماعتیں ہیں جن کو جماعت نمبر چھ لیسٹر کی جماعت فور منتھس کے لیے آسٹریلیا کے لیے جانی ہے, سلام کریں سلام کریں, ہاتھ ملانا ہے ہاتھ دبانا نہیں ہے, جماعت نمبر سات بھی, جماعت نمبر آٹھ بھی اس کے پیچھے پیچھے, بلال ابا صاحب وغیرہ ماشاء اللہ چلے, جماعت نمبر آٹھ ماشاء اللہ لیڈس کے بھائی, چار مہینے کی جماعت جمیل صاحب کے ساتھ, جماعت نمبر نو بھائی لنڈن سے مائے بھائی ابو الحریف صاحب, جماعت نمبر جن کا نام پکارا جائے دیکھتے ہیں, جماعت نمبر گیارہ بھائی لنڈن, گیارہ ٹوئنٹی جماعت ماشاء اللہ, جماعت نمبر گیارہ بھائی دعا کریں راحت پہنچ جائے ذرا باہر نیچے, جماعت نمبر بارہ بھائی چار مہینے کی جماعت چلے بھی چلے ماشاء اللہ, جماعت نمبر تیرہ بھی ماشاء اللہ چلے بھی, برازیل کی جماعت آ رہی ہے نور اسلام بھائی کے ساتھ, برازیل کی جماعت بھی آ رہی ہے, برازیل جا رہی ہے بھائی, کینیڈا کی جماعت بھی جا رہی ہے, ٹرکی کی جماعت ترکی جا رہی ہے, جماعت بھائی تنویر الاسلام صاحب کے ساتھ, یہ بھی چلے بھی ماشاء اللہ, جماعت نمبر ایٹین لنڈن کی جماعت, جماعت نمبر لنڈن ایلیفینٹ کاسل سے بھائی لطیف اسلام صاحب کے ساتھ, جماعت نمبر ٹوئنٹی امریکہ جا رہی ہے, دلی آ جاؤ دلی آ جاؤ دلی آ جاؤ دلی آ جاؤ, جماعت نمبر ٹوئنٹی ٹوئنٹی ون ٹو تھرٹی جماعت بھی آ جائے, چلے بھی حضرت بھائی چلے ماشاء اللہ چلے بھائی ماشاء اللہ ماشاء اللہ, آ جاؤ بھائی آ جاؤ, ویمبلے کی جماعت ماشاء اللہ بھائی, کی جماعت چلے ماشاء اللہ بھائی, سلام کریں مسافہ کریں, اللہ کے راستے میں جانے والے کو جلدی آ گئی, صرف اللہ کے راستے میں جا رہے ہیں ابھی مسافہ کرے ہوئے, اسی میں اس کے لیے اجر ہے, اور ساتھی نہ آئے بھائی, نو ادر بردرز پلیز جوائن دیم ان شاء اللہ, اونلی دوز بردرز ہو نیم ہیو بین کال یعنی جماعت دے آر پلیز ریکویسٹڈ ٹو ڈو مسافہ اینڈ رائٹ ناؤ, اسی میں خیر ہے بھائی, جیسے ہمیں کہا جاتا ہے اس کے ماننے میں ان شاء اللہ ہمارے لیے دیکھیے بھائی, اس سے ہٹ کر چلنے میں دیکھنی ہوگی, قبول فرمائے چلے جلدی آ جاؤ بھائی جلدی, جماعت نمبر ٹوئنٹی فور چلے بھائی, جماعت نمبر چوبیس, جماعت نمبر پچیس, جی جماعت نمبر پچیس ماشاء اللہ چلے بھائی, نیوزی لینڈ کے لیے جماعت ہے ماشاء اللہ, جماعت نمبر ٹوئنٹی فائیو ہلال الدین صاحب کے ساتھ, ٹوئنٹی سکس ٹوئنٹی سیون ٹوئنٹی ایٹ جماعت ہے, مینچیسٹر لیڈز بریڈ فورڈ یارکشائر کی جماعت ہے, سلام کریں مسافہ کریں, انڈیا میں نظامدین کی ترتیب کو جانے کے لیے مولانا یونس صاحب, معصوم بھائی, کاشف صاحب, انڈیا نظامدین, گیارہویں کی جماعت ہے بھائی, ٹوئنٹی نائن اے تھرٹی جماعت چلے بھی ماشاء اللہ,
फुल दुआ में आगे रिकॉर्ड होगा और वीडियो जी हम लोग गेट पे खड़े हो जाते ना तो आप कब तीसरा चाहते हैं आपकी ना सीट चले ठीक है इंशाल्लाह मुलाकात होती है चलो मुझे रानी जो आता कौन हो जाता उतरेगा हाँ I reckon there are about 30,000 people. I think so, it's 30. Because it's way too many. No. That's the most easy, but I think anyways, they're going to come here. There's too many people there. I had to make a video. Thank you.